अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज दो ऐसी मुलाकातें हुई हैं, इतनी घटिया तस्वीर हैं कि आपका खून खौल उठेगा। एक मुलाकात तो ऐसी है कि ना सिर्फ इमरान खान को धोखा दिया गया, बज़ाहिर ऐसा नज़र आता है उन विजुअल से, बल्कि पूरी कौम का दिल ज़ख्मों से छलनी कर दिया गया है। आपको यकीन नहीं आएगा ये मनाजिर देखकर, अगर आपने अभी तक नहीं देखे। कम अज़ कम मुझे यकीन नहीं आ रहा। ये तहरीक इंसाफ के मुंह पर थप्पड़ नहीं मारा गया, बल्कि 25 करोड़ लोगों के मुंह पर थप्पड़ मारा गया है। ख़ास तौर पर 12 करोड़ के सूबा पंजाब के लोगों के मुंह पर थप्पड़ मारा गया है। उन माँओं, बहनों, बेटियों के मुंह पर थप्पड़ मारा गया है जो 2 साल से जुल्म बर्दाश्त कर रहे हैं, ख़ास तौर पर पिछले 1 साल से। ये सारे विजुअल्स आपको दिखाता हूँ, लेकिन इससे पहले जो आज हुआ है मैं बहुत हैरान हूँ। एक तरफ अली मोहम्मद खान और लतीफ़ खोसा बड़े सूटेड बूटेड सफ़र कर रहे हैं। लतीफ़ खोसा ने आज इमरान खान की ज़मानत के केस में पेश होना था जो अल-कादिर ट्रस्ट में है। उसकी बजाय रिपोर्ट हो रहा है कि सरदार लतीफ़ खोसा इमरान खान से मुलाकात करने अडियाला जेल पहुंचे हैं और अदालत ने यह समाअत अब 3 अप्रैल तक मुलतवी कर दी है। यह है इमरान खान के वकला की संजीदगी। इमरान खान क्यों जेल में हैं, इनकी जिम्मेदारी नहीं है, पीछे हैंडलर सब कर रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि इनकी वजह से है, लेकिन अपनी तरफ से पूरा जोर लगाना तो चाहिए। आप अपनी तरफ से पूरा जोर लगाएं। कौम को नजर आ रहा है कि सब कुछ हैंडलर्स करवा रहे हैं। मैं कोई आपको गिला नहीं करेगा, लेकिन अगर आप ये कहें कि हमने पूरी कोशिश की और फिर भी रिहा नहीं हुए, तो ये मनाजिर कुछ और बताते हैं। आप पूरी कोशिश नहीं कर रहे। दूसरी जानिब एक ऐसा मंजर देख लिया है मैंने, तब से मुझे उबकाइयाँ आ रही हैं। ये ज़रा चेक करें, अली अमीन गंडापुर मोहसिन नकवी से मुलाकात कर रहे हैं। मुझे इस मुलाकात पर एतराज़ नहीं है। ये माइनस इमरान खान सियासत का एक मंजर है। ये देखें, अली अमीन गंडापुर का मोहसिन नकवी को गले लगाना। मुलाकात पर एतराज़ नहीं है। पाकिस्तान इस टाइम बड़े संजीदा दौर से गुजर रहा है, जिसमें पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी तब्दीली लाने की कोशिश की जा रही है इमरान खान की जानिब से पॉजिटिव, और दूसरी जानिब से नेगेटिव तब्दीली लाने वालों की तरफ से ये मनाजिर सामने आए हैं। अली अमीन गंडापुर ने गले लगा लिया है उस शख्स को जो जिले शाह के कत्ल में इन्वॉल्व है मुबैना तौर पर। इमरान खान का घर तोड़ा गया, इमरान खान के घर पे सारी रात हमला किया गया। आपको क्या वो रातें भूल गई हैं 14 और 18 मार्च की? जिले शाह की उधड़ी हुई लाश भूल गई है? पोस्टमार्टम रिपोर्ट ज़रा दोबारा देखें, आपको इंटरनेट से मिल जाएगी। प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बैठना आईजी के साथ और कहना कि इमरान खान के घर दहशत गर्द छुपे हुए हैं और पेट्रोल बम है और सारा कुछ है, ये सब भूल गए हैं आप। और फिर 9 मई करवाने वाला शख्स, जिसके बाद तहरीक इंसाफ पर कयामत ढा दी गई, उससे गले मिलने से जितने बेहुदा मनाजिर सामने आए हैं, इससे ज़्यादा बेहुदा मनाजिर नहीं हो सकते। आप समझेंगे कि मुझे CM KP के या इंटीरियर मिनिस्टर की मुलाकातों पर इतराज़ है। ये जो गले लगाया गया है, ये पता है किसको गले लगाया गया है? ये गले लगाया गया है जनरल आसिम मुनीर को, ये गले लगाया गया है जनरल नदीम अंजुम को, ये गले लगाया गया है जनरल फैसल नसीर को। क्या मोहसिन नकवी नून लीग से ताल्लुक़ रखता है? क्या मोहसिन नकवी पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखता है? क्या PDM से ताल्लुक़ रखता है? क्या फजलुर रहमान ग्रुप से ताल्लुक़ रखता है? ये किन का इंटीरियर मिनिस्टर है? ये मैं भी जानता हूँ, आप भी जानते हैं। इन्हें कौन लेकर आया? किसने वज़ीर आला पंजाब लगाया पहले? किसने सेनेटर बनवाया? किसने वज़ीर दाखिला बनाया है? सब जानते हैं। ये जब भी उनको लगाई गई है जिन्होंने इमरान खान को कैद में रखा हुआ है। बुशरा बीबी की बहन आज बताती हैं कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड दिया गया है बुशरा बीबी को खाने में मिला के, जिसकी वजह से उनका अंदरूना डिस्टर्ब हुआ और गला वगैरह सारा जल गया। 6 दिन तक वो खाना नहीं खा सकी। इमरान खान को अटक जेल में ज़मीन पर सुलाने वालों का ये नुमाइंदा है। इमरान खान को टीरियन वाइट और इद्दत में निकाह जैसे घटिया केसों में फंसाने वालों का यह नुमाइंदा है। उसको आपने गले लगाया है। ज़रा सोचें, द ग्रेविटी ऑफ द सिचुएशन को समझें। आप दूर से हाथ मिला सकते हैं, वो आगे आता, आप उसका बाजू पकड़ लेते, पीछे करके हाथ मिलाते। मुझे अगर कोई ये एक्सक्यूज़ देगा कि अली अमीन गंडापुर मजबूर हो गए थे क्योंकि उसने आगे आके जफ्फी लगा ली, ये दुरुस्त नहीं है। मुझे आप बताएं, अगर इन लोगों से ऐसे ही मिलना है, मुलाकातें करनी है, तो इमरान खान डील कर ले जेल के अंदर। क्यों जेल में बैठा हुआ है इमरान खान अभी तक? ये बहुत घटिया तस्वीर है नाज़रीन कराम। मुलाकात करने पे कोई एतराज़ नहीं है, मुझे किसी को होना भी नहीं चाहिए। हालांकि उसूली तौर पर हम कह सकते हैं कि मुलाकात पे भी एतराज़ करना चाहिए, क्योंकि क्या मोहसिन नकवी फैसले कर रहा है?
سو کالڈ انٹیریئر منسٹر کیا اس کے فیصلے ہوں گے؟ کیا یہ بتائے گا کہ دہشت گردی کیسے ختم کرنی ہے اور کیسے معاملات بڑھیں گے؟ اس کی کیا اوقات ہے؟ جو اس کو لانے والے اس کے ہینڈلرز ہیں وہ فیصلے کر رہے ہیں، بارڈر وہ کنٹرول کر رہے ہیں، دہشت گردی آتی ہے نہیں آتی سب ان کے کنٹرول میں ہے۔ یہ ملاقات کس لیے تھی؟ اب آپ سمجھ لیں ذرا۔ عمران خان کو کہا جا رہا ہے کہ سسٹم کو قبول کر لیں، آگے چلنے دیں۔ یہ جان بوجھ کے ملاقات کروائی گئی ہے، محسن نقوی کو بھیجا گیا ہے، اس لیے یہ ویژولز بڑے امپورٹنٹ ہیں۔ پوری قوم کو نظر آیا ہے، جپھی لگائی گئی ہے اس بندے کو جو ماسٹر مائنڈ ہے 9 مئی کا، جو ضلع شاہ کا قاتل ہے، جو عورتوں کو جیلوں میں رکھنے کا ذمہ دار ہے، جس کی واچ پہ پورے پنجاب میں بار بار 3 MPO آرڈر جاری کر کے لوگوں کو گرفتار کروایا گیا۔ ابھی بھی راولپنڈی سے جن لوگوں کو رہائی ملی سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد، 5 لوگوں کو رہائی ملی، سپریم کورٹ نے دھجیاں اڑا کر رکھ دی 9 مئی کے فیصلے کی۔ ان سارے ورکرز کو جو پی ٹی آئی کے تھے یا پروٹیسٹرز تھے ان کو دوبارہ 3 MPO کے تحت گرفتار کر لیا ہے، راولپنڈی کمشنر نے آرڈر جاری کیا ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں یہ کس کے آرڈر پہ ہوا ہے؟ یہ انہی کے آرڈر پہ ہوا ہے جن کا یہ نمائندہ ہے۔ آج یہ ہوا ہے اور آپ نے اس کو گلے لگا لیا، آپ نے قوم کا استحصال کرنے والوں کو گلے لگا لیا۔ ہاتھ ملانے کی حد تک ٹھیک تھا، ملاقات کرنا بھی ٹھیک تھا، لیکن یہ منصوبہ سازوں نے ملاقات کروائی ہے، منصوبہ سازوں نے اس طرح کا جپھی لگانے کا کہا کہ تم نے کرنا ہے محسن نقوی کو، تاکہ پوری قوم کو بتا سکیں کہ سب راضی ہیں۔ صرف عمران خان اڑا ہوا ہے، ضد کر رہا ہے، ملک کو آگے نہیں چلنے دے رہا، ہم ملک کو آگے لے کر جانا چاہتے ہیں۔ دیکھو نا CM KPK بھی راضی ہے، سب راضی ہیں، ملک کو سب آگے لے کر جانا چاہتے ہیں، عمران خان ضد کر رہا ہے۔ سارا پوائنٹ اسی پر گھوم رہا ہے۔ کوئی اگر مجھے آ کر یہ ایکسکیوز دیتا ہے کہ ورکرز پریشان ہیں، ان کو جیلوں سے بھی نکلوانا ہے تو ملاقاتیں ضروری ہیں، او بھائی علی امین گنڈا پور کی کسی ملاقات سے ورکر باہر نہیں آئیں گے۔ جس دن ورکرز کو باہر نکالنا ہے ڈیل کر کے، عمران خان نے ایک کام کرنا ہے، ہاتھ جوڑنے ہیں۔ جو مریم نواز نے بتایا تھا وہ راستہ بڑا آسان ہے، آپ کو ہاتھ جوڑنے پڑتے ہیں، سیلف رسپیکٹ قربان کرنی پڑتی ہے، آپ کو بوٹ چمکانے پڑتے ہیں۔ یہ سارے کام جیل کے اندر عمران خان خود کر سکتے ہیں۔ ایک ان کے اشارے کی دیر ہے کہ میں ڈیل کرنے کو تیار ہوں، میں بنی گالا جا کے گھر بیٹھ جاتا ہوں، سارے ورکرز کو رہا کر دیں۔ ایک دن عمران خان یہ بات کر دیں، میں آپ کو لکھ کر دینے کو تیار ہوں، سارے ورکرز رہا ہو جائیں گے۔ اس کے لیے علی امین گنڈا پور کی کسی ملاقات کی ضرورت نہیں ہے، اور آپ کو لگتا ہے کہ محسن نقوی کی اوقات ہے کہ وہ کچھ کر سکتا ہے۔ اس لیے سمجھیں دو مختلف چیزیں ہیں۔ ملاقات پہ مجھے اعتراض نہیں ہے، مجھے اعتراض گلے لگانے پر ہے اور یہ ویژولز باہر آنے پر ہے۔ پہلے شہباز شریف کے ساتھ تصویر بنائی گئی اور یہ سب شروع ہوا جب علی امین گنڈا پور کا کیس الیکشن کمیشن میں لگا 62(1)(f) کا۔ اب عدالت سے سٹے تو مل گیا ہے، الیکشن کمیشن نے انڈیفینیٹلی پوسٹ پون کر دیا ہے اور پھر یہ ملاقات سامنے آتی ہے، یعنی 2 دن پہلے الیکشن کمیشن کا فیصلہ آتا ہے کہ ہم نے انڈیفینیٹلی پوسٹ پون کر دیا ہے اس کی سماعت کو، یعنی ایک تلوار سر پہ رکھ دی ہے۔ ہائی کورٹ سے بھی فیصلے بدل جاتے ہیں۔ پاکستان میں ابھی 6 ججز نے بتایا کہ سارے فیصلے ہمارے جو ہیں وہ ISI نے کروائے ہیں، تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ ہائی کورٹ سے ایک ریلیف مل گیا ہے تو وہ بھی پرماننٹ ریلیف ہے، یہ پرماننٹ ریلیف نہیں ہوتے۔ تو ایک تو یہ ملاقات ہے جس نے سخت تکلیف دی۔ ایک لطیف کھوسا کا بتایا کہ آج عمران خان کی بیل ہیئرنگ تھی، ضمانت کا کیس تھا اور وہ گیا ہی نہیں، عدالت اب 3 اپریل کو لگے گی۔ اب اگلا ویژول دیکھیں جو میں سمجھتا ہوں کہ تمام اگلی ویژولز میں سے زیادہ گھٹیا ترین ویژول ہے۔ 6 ججز نے ہائی کورٹ کے ایک لیٹر لکھا اور بتایا کہ ISI والے انٹرفیئر کر رہے ہیں۔ ISI کا ایک انسپیکٹر لیول کا بندہ لوئر جوڈیشری کو اپنے دفتر میں بلا کر کہتا ہے کہ یہ تم نے فیصلہ دینا ہے۔ ہماری فیملیز کے لوگوں کو اغوا کیا جاتا ہے، کبھی دھمکیاں دی جاتی ہیں، جبکہ قاضی صاحب اسی بندے سے ملاقات کر رہے ہیں جو اس کا سب سے بڑا بینیفیشری ہے۔ آج اگر میں یہ کہوں کہ قاضی صاحب نے آفیشلی اعلان کر دیا ہے کہ سپریم کورٹ اب ایگزیکٹو کے انڈر کام کرے گی، یعنی وزیر اعظم ہی سپریم کورٹ کو بھی چلائے گا، بیسیکلی قاضی صاحب نے آج سپریم کورٹ کو سرنڈر کر دیا ہے۔ لیکن ایک اور کانسپریسی تھیوری ہے، وہ یہ ہے کہ قاضی صاحب کے ہاتھ میں بہت طاقت آ گئی ہے ان 6 ججز کے لیٹر کے بعد، اور ابھی کہا جا رہا ہے کہ شاید لاہور ہائی کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ سے بھی کچھ لیٹرز آ سکتے ہیں جنہیں روکنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ لیٹر آئی تھنک تیار ہیں، تو قاضی صاحب کے پاس بڑی طاقت آ گئی ہے۔ اب قاضی صاحب چاہیں تو آرام سے ایکسٹینشن نہیں بھی ملنی تھی تو وہ لے سکتے ہیں۔ تو یہ ایک گیم اس طرح کی بھی کھیلی جا رہی ہے۔ تو پاکستان میں اس وقت مفادات کا کھیل عروج پر ہے، ایکسٹینشنز کا دور ہے۔ آپ نے دیکھا کہ DG ISI کو ایکسٹینشن ملی،
آپ نے دیکھا کہ ایئر فورس کے نیول چیف کو ایکسٹینشن دی گئی، اور اب یہ اگلی ایکسٹینشن کی تیاری ہو رہی ہے، اور یہ مناظر چیخ چیخ کر بتا رہے ہیں کہ انہیں پاکستان کی کتنی پرواہ ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔